آپ کو بھی مبارک ہو ساگر صاحب. ایسا تو کوئی حسن کا پیکر نہیں دیکھا. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, کیا کہہ رہا, ایسا ایسا تو کوئی حسن کا پیکر نہیں دیکھا, ہم شکل نبی آپ کا ہم سر, کیا کہنا, واہ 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 واہ, سبحان اللہ, ہم شکل نبی آپ کا ہم سر نہیں دیکھا, جو سینے سے برچی کی ہری توڑ, کیا کہنا ہے, واہ واہ سبحان اللہ, جو سینے سے برچی کی ہری توڑ رہا ہے, جو سینے سے برچی کی ہری توڑ رہا ہے, یقین ہے کہ سادر پڑھنا ہے, لیکن اس انداز کو پڑھتے ہوئے آخر ململ کے دیکھنا یہی سادر ہے, ہم نے یس برسا دلا بھر نہیں دیکھا, کہتا ہے زمانے سے یہی مصر کا بازار, کیا کہنا, کہتا ہے زمانے سے یہی مصر کا بازار, کہتا ہے زمانے سے یہی مصر کا بازار, کیا کہہ رہا, یوسف تو بہت دیکھے ہیں اکبر نہیں سے, امتیاز کی شدت کا اثر دیکھ رہے ہیں ہم, شدت کا اثر دیکھ رہے ہیں, کھلتے ہوئے صحرا میں سمر دیکھ, کھلتے ہوئے صحرا میں سمر دیکھ رہے ہیں, نیزے پہ سوا کھا کے ادانا کو بتا دی, نیزے پہ سوا کھا کے ادانا کو بتا دی, لیلا تیرے اکبر کا ہنر کا ہوں,
جلال ساغر صاحب زندہ باد زندہ باد غازی نے ابھی نیزہ چلایا بھی نہیں ہے غازی نے ابھی نیزہ چلایا بھی نہیں ہے اچھا مصرا کیا کہنا میدان میں اوتے ہوئے سر لو بچو ڈلوا لو بیٹھے اب بیٹھیاں میدان میں اڑتے ہوئے سر دیکھ رہے ہیں میدان میں اڑتے ہوئے سر دربار میں اسی کے کیا ہے اسے ذلیل دربار میں اسی کے کیا ہے اسے ذلیل زینب تیرے خطبے کا اثر لشکر سرور میں چلا آیا ادھر سے خون لشکر سرور میں چلا آیا ادھر سے ہم پاؤں پہ شبیر کے سر کیا کہنا بابا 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 سبحان اللہ شبیر کے سر دیکھ رہے سادر کو پڑے گھر میں گھڑا کر میرے مولا سادر کو بڑے گھر میں بلا کر میرے گھر میں بلا کر میرے مولا کیا کہنا بخشا ہے جو نگہ کا